أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محرم اسلامی سال کا پہلا مہینہ ہے۔ محرم کا چاند دیکھ کر یا جب محرم کے چاند نظر آنے کا پتہ چل جائے تو یہ عمل کر لیں۔ اس عمل سے غربت ختم ہو جائے گی، رزق روزی میں برکت آ جائے گی۔ وظیفہ یہ ہے، محرم کی چاند رات کو سورہ واقعہ 3 مرتبہ پڑھنی ہے۔ محرم کی چاند رات کو سورۃ واقعہ 3 مرتبہ پڑھنی ہے۔ سورۃ واقعہ کو ہر رات 1 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لیں۔ اللہ پاک رزق روزی کے اسباب بنا دے گا، اللہ پاک مالا مال فرما دے گا۔ آمین۔